بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يطلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اس دنیا کی حالت جو تھی وہ بہت زیادہ خراب تھی. لوگ اللہ رب العزت کو، اللہ کے دین کو اور اللہ کی شریعت کو بالکل بھول چکے تھے. لوگوں کی حالت دینی اعتبار سے انتہائی بری حالت تھی. لوگوں میں اس روئے زمین پر مختلف قسم کے نظریات اور عقائد اور ان کی مختلف قسم کی سوچ اور فکر جو ہے وہ پیدا ہو چکی تھی. اللہ تعالیٰ کے دین کی پہچان تقریباً ختم ہو چکی. آسمانی دین جو اللہ رب العزت نے پہلی امتوں کی طرف بھیجا تھا، ان قوموں نے بھی، ان اہل کتاب نے بھی اس دین کو باقی نہ رکھا جو دین ان کی طرف نازل کیا گیا تھا. ان کے نبی انہیں جو کتابیں دے کر گئے، جو علم دے کر گئے، ان لوگوں نے اس دین کو بھی بدل ڈالا تھا. بڑی عجیب و غریب صورتحال تھی. ہر شہر، ہر قریہ، ہر بستی، ہر ملک ایک الگ ہی دین، ایک الگ ہی سوچ، ایک الگ ہی فکر تھی. پتھروں کی پوجا ہو رہی تھی، درختوں کی پوجا ہو رہی تھی، جانوروں کی پوجا ہو رہی تھی، سورج، چاند، ستارے، آگ، پانی اور بھی اس طرح کی بہت سی چیزیں، لوگ ان کی پوجا میں لگے ہوئے تھے. اہل کتاب یہودی، ان کے پاس تورات آئی. یہودیوں نے اس تورات کو بدل کے رکھ دیا. تورات اپنی اصلی شکل میں موجود نہیں تھی، اس میں بہت سی تبدیلیاں کر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان یہودیوں نے کفر اور شرک جیسے معاملات وہ بھی انتہا کو پہنچے ہوئے تھے. بلکہ یہود میں بھی بت پرستی داخل ہو چکی تھی، جبکہ اہل کتاب کے ہاں بت پرستی ایک بہت ہی عظیم گناہ. ایسے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان الشرک لظلم عظیم. اہل کتاب اس بات کو سمجھتے تھے
لیکن اس کے باوجود وہ لوگ اس عظیم گناہ میں مبتلا ہو چکے تھے، بت پرستی میں مبتلا ہو چکے یہودی، اور جو کتاب تورات زبور کے پاس تھی اس کے احکام کو، اس کی آیات کو، اس کو بدل کے رکھ دیا. یعنی جو آسمانی مذہب، آسمانی دین، آسمانی حکم جو ان کو دیا گیا تھا وہ اصلی شکل میں ان کے پاس موجود نہیں تھا. پھر یہ یہود عجیب و غریب قسم کے عقائد اور عجیب و غریب قسم کے ان کے معاملات، بدعات، خرافات، ان چیزوں کی بھرمار تھی. دوسرے اہل کتاب عیسائی، کہ جو عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے، یہ بھی اس دین پر قائم نہیں رہے تھے کہ جو دین عیسیٰ علیہ السلام ان کو دے کر گئے تھے. ان لوگوں کے اندر بھی وہ حدیث آپ نے کئی دفعہ سنی ہے کہ فرقوں میں تقسیم ہونے کے حوالے سے، یہود 71 فرقوں میں تقسیم ہوئے، عیسائی 72 میں، اور پھر یہ امت جو ہے اس کے متعلق بھی اللہ کے نبی نے فرمایا کہ 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی. یہ فرقوں میں بٹے ہوئے لوگ دین حق کو چھوڑے ہوئے، اللہ کی طرف سے آئی ہوئی کتاب سے تعلق توڑے ہوئے، ان احکامات کو، شریعت کو بدلے ہوئے، تبدیل کیے ہوئے، اس حکم پر موجود ہی نہیں، اور آپس میں ایک دوسرے کے اوپر فرقوں میں تقسیم ہو کر اس بات پر تنازع ہے. ایک گروہ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام ہی اللہ ہے، ایک گروہ کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے، کوئی کہتا ہے تین الہوں میں سے ایک الہ ہے عیسیٰ. یہ آپس کی ان کی لڑائی، اسی بات پر جھگڑ رہے ہیں. اور جو شریعت نے ان کو بتایا تھا کہ عیسیٰ جو ہے یہ عبداللہ ہے اور اس کا رسول ہے، یہ اس کے حکم سے پیدا ہوئے ہیں، اس چیز کو بھول گئی ان کی یہ امت، اور لڑ رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، قتل کر رہے ہیں، خون بہا رہے ہیں ایک دوسرے کا، ایک دوسرے کی جان کے دشمن ہیں، خون بہ رہا ہے، اسکول، مدرسے، ہاسپٹلز، یہ سب جنگی ماحول کا نظارہ پیش کر رہے ہیں. ایک دوسرے کی گردنیں اس بنیاد پر مار رہی ہیں، ایک کہہ رہا ہے عیسیٰ وہ خود اللہ ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، ایک کہتا ہے نہیں عیسیٰ تین الہوں میں سے ایک الہ ہے. اسی بات پر دست و گریبان ہے اور ایک دوسرے کی گردنیں مار رہے ہیں، اور تینوں میں سے حق کسی کے پاس ہے. سب اپنے اپنے نظریات لے کر کھڑے اور لڑ رہے ہیں، مار رہے ہیں، نہ حق طور پر ایک دوسرے کا خون بہہ رہے ہیں، نہ عزت محفوظ، نہ مال محفوظ، نہ جان محفوظ، نہ دین محفوظ. اور جو اصل دین تھا اس اصل دین کو ایک دم تبدیل کر کے رکھ دیا، ان میں بھی بدعات، خرافات اپنی طرف سے دین میں نئی چیزیں ڈال کر لوگوں میں پیش کی جا رہی ہیں، یہ دین ہے، یہ دین ہے، یہ دین ہے، اس کو لے لو، اسی پر جیو، اسی پر مرو، یہ تعلیم دی جا رہی ہے، یہ کام ہو رہے ہیں. اب یہ قوم عیسائی عقیدے کی تباہی اور عقیدے کے ساتھ ساتھ عمل جو ہے اس کی بھی کوتاہی، عملی طور پر بھی دین سے دور، شریعت سے دور، اللہ کے احکام سے دور، عبادت سے دور، جو اصل دین دیا گیا تھا اس پہ اپنی طرف سے اضافے، اپنی طرف سے تبدیلیاں، اور ان میں بھی بت پرستی شامل ہوئی، یہ لوگ بھی بت پرستی کرنے لگے، ان کے اندر بھی اس مرض نے جنم لیا. بہت سے لوگ جو آئے تھے اپنے ادیان کو بدل کر عیسائیت کے اندر، وہ جو بت پرستیوں کو چھوڑ کر دیوتاؤں کی پوجا کرنے والے اور وہ دیویوں کی پوجا کرنے والے، وہ بڑے بڑے بتوں کی پوجا کرنے والے، وہ آئے اس مذہب کے اندر، اور جب دیکھا یہ تبدیلیاں آ رہی ہیں، لوگ دین بدل رہے ہیں، تو ان لوگوں نے ان کے دین کے اندر اس چیز کو جنم دیا
اس چیز میں پیدا کیا کہ جب کوئی شہید ہو جاتا یا ان کا کوئی جس کو یہ ولی سمجھتے تھے وہ مر جاتا تو پھر اس کی شبی بنا کر اس کا جناب تصویریں اس کی بنا کے اس کے مزار بنا کے اس کے مقبرے بنا کر ان عیسائیوں نے پوجا، ان عیسائیوں نے ان کو کہا یہ ہمارے اولیاء ہیں اور یہ وہ ہیں جو اللہ تک پہنچے ہوئے ہیں، یہ وہ ہیں کہ جن کی عیسیٰ تک اور عیسیٰ کی آگے علیہ السلام، انہوں نے ان عیسائیوں نے یہ چیز پیدا کی اپنے دین جائے جا کر تاریخ اٹھا کر دیکھیں اگر یقین نہ آئے تو ان کی اپنی عیسائیوں کی کتابوں میں، ان کے عیسائیوں کے مورخین نے ان باتوں کو اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ عیسائیوں نے اس چیز کو اپنے مذہب میں ایجاد کر دیا، یہ بھی پوجنے لگے، قبروں کی پوجا کرنے لگے، اپنے اولیاء، اپنے ولی، اپنے بزرگ، ان کے بارے میں یہ عقیدے گھڑ گھڑ کے لوگوں میں بیان کیے کہ یہ ہمارے فلاں فلاں ہیں، یہ پہنچے ہوئے ہیں، یہ وہاں وہاں تک ان کی پہنچ ہے جہاں جہاں تم نہیں پہنچ سکتے۔ عقیدے کی خرابیاں، عمل کی خرابیاں، وہ تمام برائیاں جو تھیں وہ اس گروہ کے اندر، اس مذہب کے اندر بھی انہوں نے جنم لیا۔ جو اصل دین عیسیٰ علیہ السلام دے کر گئے تھے اس اصل دین سے بھٹک گئے، فرقوں جماعتوں میں تقسیم اور آپس میں قتل و غارت اسی بنیاد کے اوپر، لڑائیاں، جھگڑے، فساد، دین حق سے دور۔ اللہ اکبر۔ اللہ، جب ان کی زندگیوں کا اور ان کے مذاہب کا جب بندہ مطالعہ کرتا ہے رونا ہوتا ہے کہ کس طرح یہ انسانیت تباہی اور بربادی کی طرف گئی، کس طریقے سے اس انسانیت نے اپنے آپ کو جہنم کا ایندھن بنایا، کس طرح یہ لوگ جہنم کی راہ پر چلے، اور جو دین اللہ رب العزت نے ان کو دیا تھا اس دین کو ان لوگوں نے اپنی زندگیوں سے بالکل نکال باہر کیا۔ انبیاء کی محنتیں، انبیاء کی کوششیں، انبیاء کی تبلیغ، انبیاء کی لیل و نہار دعوت، انبیاء کی لیل و نہار کی محنت، انبیاء کا وہ کام کرنا، اللہ کے دین کی طرف بلانا، اللہ کے دین کی دعوت دینا، شریعت الہیہ کا پیغام دینا، اللہ کے دین کی طرف لے کر جانا، رہنمائی کرنا، قیادت کرنا، دن رات ان پر محنت کرنا، ہر چیز کو فراموش کر کے اپنی اپنی مرضی کے عقائد بنا لیے، اپنی اپنی مرضی کے دین بنا لیے، اپنی اپنی مرضی کے مسئلے بنا لیے، اپنی اپنی مرضی کی جماعتیں بنا لی، اپنی اپنی مرضی کی پگڑیاں بنا لی، اپنی اپنی مرضی کے جھنڈے بنا لیے، اپنی اپنی مرضی کے جماعتوں کے نام بنا لیے، اور جناب اس طریقے سے دین حق کو اپنی زندگیوں سے نکال دیا۔ عجیب و غریب شکل بن گئی ہوئی تھی، عجیب و غریب۔ مجوسیت، آگ پرست، سورج کی پوجا کرنا، دن میں چار مرتبہ سورج کی پوجا کرنا، یہ مجوسیت کا دین تھا کہ سورج کی دن میں چار دفعہ پوجا کی جائے، چاند کی رات کو پوجا کرتے، پانی کی پوجا کرتے۔ دیکھو اللہ کی قسم، وہ مخلوق کہ جس مخلوق کو رب کائنات نے تمہارے لیے مسخر کیا، تمہارا نوکر بنایا، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، یہ پانی، یہ سب کچھ رب کائنات نے تمہارے خادم بنائے، تم ان سب سے اعلیٰ، تم ان سب سے افضل، تمہارا مقام، تمہارا مرتبہ، تمہارا شرف ان تمام چیزوں سے بلند تھا، یہ سب تمہارے خادم تھے، نوکر تھے۔ اور مخلوق کی حالت کہ مخلوق نے ان نوکروں کو اپنا الہ اور اپنا معبود بنا، سورج کے سامنے ہاتھ ٹیک کر بیٹھے ہیں، دن میں چار مرتبہ سورج کے سامنے آ رہے ہیں اور سورج کی عبادت کر رہے ہیں، رات کو چاند آتا ہے تو چاند کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں، پانی لے کر بیٹھ جاتے اور پانی کی پوجا کرنے لگ جاتے، آگ جلاتے اور آگ کی پوجا کرتے، بڑی بڑی بلڈنگیں اور بڑی بڑی عمارتیں وہاں پر ان کے عبادت خانے، وہاں لوگ جمع ہوتے ہیں، اس بڑی بڑی عمارتوں میں جمع ہو کر آگ کا آلاؤ جلا کر خون
اس پر تیل پھیل کے اس کو آگ لگا کے آگ جلانے کے بعد اس کے ارد گرد بیٹھے ہیں, اس کی عبادت کر رہے ہیں, سجدے کر رہے ہیں, طواف کر رہے ہیں. یہ حالت تھی معاشرے کی, یہ زمانہ تھا اس وقت. انسانیت اس حد تک بھٹک چکی تھی, انسانیت اس حد تک اس کائنات کے خالق و مالک رب السماوات والارض وما بینہما زمین و آسمان اور زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے ان تمام چیزوں کا رب, اس کو یہ انسانیت بھول چکی تھی. اس کے سامنے ماتھے ٹیکنے کی بجائے, اس کی عبادت کرنے کی بجائے, اس کے سامنے جھکنے کی بجائے, کہاں جھکے ہوئے ہیں؟ سورج کے سامنے, چاند کے سامنے, ستاروں کے سامنے, پانی کے سامنے, آگ کے سامنے, درختوں کے سامنے, پتھروں کے سامنے, جانوروں کے سامنے. یہ حالت تھی. اللہ اکبر. اور یہ بت پرست, بتوں کی پوجا کرنے والے, مورتیاں بنا بنا کے رکھی ہوئی ہیں, مورتیاں بنا کر کہیں بڑی مورتیاں, کہیں درمیانی مورتیاں, کہیں چھوٹی مورتیاں, نام دے رکھے ہیں. یہ اولاد دینے والی مورتی, یہ رزق دینے والا, یہ گنج بخش, یہ داتا, یہ مشکل کشا, یہ حاجت روا, یہ ہماری فلاں ضرورت کو پوری کرنے والا, یہ فلاں ضرورت کو پوری کرنے والا, اور یہ فلاں ضرورت کو پوری کرنے والا. جائیے جا کر کتابیں پڑھیں, مطالعہ کی, پوچھیں جا کر ان سے, جائیں سیرت کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیجیے, سیرت کی کتابوں میں جا کر پڑھیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے معاشرے کی حالت, آپ کے مبعوث ہونے سے پہلے زمانہ کدھر جا رہا تھا, یہودی کیا کر رہے تھے, عیسائی کیا کر رہے تھے, عرب کیا کر رہے تھے, یہ ہندوستان کا اور یہ ایشیا کا سارا علاقہ, یہ سب کیا کر رہے تھے, الہ بنا رکھے, معبود بنا رکھے. اور پھر جب کہیں سفر میں جانا ہوتا تو یہ بتوں کے پجاری کیا کرتے تھے, یہ بتوں کے پجاری مورتیاں بنا کر ان مورتیوں کو اپنے ساتھ لے جاتے, مورتیاں بنا کر سفر میں جا رہے ہیں, لمبے سفر میں جا رہے ہیں, تو وہاں سے کہاں ڈھونڈیں گے الہ, کہاں سے ڈھونڈیں گے مشکل کشا, کہاں سے لائیں گے حاجت روا. ان مورتیاں بنانے والوں کو, بت بنانے والوں کو, ان کو کہتے ہیں میرے لیے میرا خدا بنا دو, میرے لیے میرا. دیکھو عقل, دیکھو بندہ جب شرک میں مبتلا ہوتا ہے تو اس کی عقل اور مت اسی طرح مانی جاتی ہے, اسی طرح بے وقوف ہوتا ہے. میرے لیے کیا بنا دو, معبود والے رب بنا دو, میرے لیے میرا اللہ بنا دو, میرا معبود بنا دو, میرا خدا بنا دو. اس کو معبود کو بنوا کے اس کو لے کر جا رہے ہیں ساتھ میں, اور راستے میں جہاں کہیں دل کرتا گٹھڑی کھولتے, گٹھڑی کھول کے گٹھڑی میں باندھ کے رکھا ہوتا, تو گٹھڑی کھول کے اپنے خدا کو سامنے رکھ کے اس کے سامنے ماتھا جھکا کر کھڑے ہو جاتے, دیکھنا اس سفر کی مشکلوں میں بچانا, دیکھنا جدھر جا رہا ہوں ادھر سے پوری پڑ جائے, دیکھنا جس رزق کی تلاش میں جا رہا ہوں وہ مجھے مل جائے. کس سے مانگ رہا ہے؟ جو مورتی اپنی گٹھڑی کے اندر باندھ کے رکھی ہوئی تھی اسی مورتی کو نکال کر اب اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہے. دیکھنا بھگوان ہم ہیں بڑے پریشان, ہو جا تو ہم پر مہربان, اس کو سامنے رکھ کے اس سے مانگ رہے ہیں, اس کے سامنے فریادیں کر رہے ہیں, اس کو اپنا مشکل کشا حاجت روا اس کو مان رہے ہیں. اللہ اکبر. پھر جناب وقت ہوتا چل پڑتے, پھر راستے میں کہیں ضرورت پڑتی تو پھر اٹھاتے گٹھڑی, آؤ جی اللہ صحیح کہاں ہو, بھگوان جی کدھر ہو, ذرا باہر آؤ, آؤ ہماری ضرورت حاجت کو پورا کرو.
اللہ اکبر، بڑا افسوس بھی ہوتا ہے کبھی کبھی. ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ اگر راستے میں کہیں کوئی پتھر تو وہ گھر سے لے کر چلے تھے، اس پتھر کو لے کر نکلے تو راستے میں وہ پتھر کہیں گم ہو گیا، یا وہ پتھر پرانا ہو گیا لمبے سفر میں تو اس کو پھینک دیتے ہیں، اس کو پھینک دیتے ہیں اور پھینک کر کوئی اچھا سا پتھر تلاش کرتے ہیں یا اچھی سی لکڑی تلاش کرتے ہیں، اس اچھے سے پتھر یا لکڑی کو تلاش کر کے پھر اسے اپنا الہ بنا لیتے. پہلے الہ کو، پہلے معبود کو، پہلے خدا کو، پہلے بھگوان کو ریٹائرمنٹ دے دیتے اور نئے کو اپنے سامنے رکھ لیتے، اب تم ہمارے الہ ہو. اللہ یہ ممکن ہے بعض کو یہ بات میری شاید سمجھ نہ آئے، صحابہ کہتے ہیں کہ ہمارے اندر بھی یہ معاملات تھے. صحابہ کہتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم نماز صبح کی فجر کی پڑھنے کے بعد بیٹھ جاتے اور نماز فجر کے بعد سورج نکلنے تک ہم مسجد میں رہتے ہیں، اللہ کے نبی بھی بیٹھے رہتے ہیں اور ہم بھی بیٹھے رہتے ہیں اور ہم آپس میں اپنے اس زمانے کی ان باتوں کو یاد کر کر کے ہنسا کرتے تھے کہ ہم اس زمانے میں، اس شرک کے دور میں ہم کیا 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 کرتے تھے، شرک کے اس زمانے میں، شرک کے اس دور میں ہماری حالت اور کیفیت کیا تھی، اس کو یاد کر کر کے ہم اپنے آپ پر ہنسا کرتے تھے کہ ہم کیا کام کیا کرتے تھے. جیسے ابو رجاء کیا کہتے ہیں، کہتے ہوتا یہ تھا کہ ہم جب گھر سے نکلتے تو گھر سے نکلنے سے پہلے ہم ایک مورتی بنا کر کسی اچھے سے پتھر کو لے کے اس کی مورتی بنا کے، صحیح بخاری کے اندر یہ واقعہ، کہتے اس کو اپنے ساتھ بطور الہ، بطور معبود اپنے پاس لے کر، اپنے ساتھ لے کر ہم اس کو نکلتے راستے میں، سفر میں ہم جہاں کہیں ضرورت پیش آتی اس کو نکالتے اور اس کی پوجا کرنا شروع کر دیتے، اس کو پوجتے، ہم اس کی عبادت کرتے. کہتے اگر کبھی وہ پتھر پرانا ہو جاتا تو اس پرانے پتھر کو پھینک دیتے اور اس پرانے پتھر کی جگہ کسی نئے پتھر کو اٹھا لیتے اور پھر ہم اس کو اپنا الہ بنا لیتے. آگے سنو، کہتے اگر پتھر نہ ملتا تو ہم مٹی کی ڈھیری اس کو لیتے، مٹی کی ڈھیری لے کر اس کو اکٹھا کر کے، جمع کر کے پھر بکریوں کا دودھ نکالتے اور بکریوں کا دودھ نکال کر اس دودھ کے ذریعے اس مٹی کو ہم جو ہے گوندتے اور مٹی کو گوند کے اپنا رب تیار کر لیتے ہیں. بکریوں کا دودھ ڈال کے مٹی کے ڈھیر میں سے کیا نکال لیتے؟ عقل دیکھیں، الہ وہ ہوتا ہے جو خالق ہے، نہیں سمجھے بات؟ الہ کون ہوتا ہے؟ خالق کس کو کہتے ہو؟ جس نے تخلیق کیا، جس نے آپ کو، کس نے بنایا ہے آپ کو، تخلیق کس نے کیا ہے؟ اس اللہ نے. زمین و آسمان کو کس نے تخلیق کیا ہے؟ اللہ نے. ہمیں تخلیق کرنے والا اللہ، جس نے ہمیں بنایا، جس نے ساتوں زمینوں کو بنایا، جس نے ساتوں آسمانوں کو بنایا، جس نے زمین و آسمان کے درمیان ہر چیز کو بنایا، جس نے ان سمندروں کو چلایا، جس نے ان دریاؤں کو بہایا، جس نے ہواؤں کو چلایا، جس نے آسمان سے بارشوں کو برسایا، جس نے دن اور رات کو پیدا کیا اور جس نے اس کائنات کے ذرے ذرے کو پیدا کیا، اس کا نام اللہ ہے. اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام اللہ ہے. اور وہ اللہ، اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش، اللہ وہ ذات ہے کہ جس نے زمین و آسمان کو چھ دن میں اور جو زمین و آسمان کے درمیان میں ہے ہر چیز کو بنا کر پھر وہ عرش کے اوپر مستوی ہوا. وہ کون ہے؟ اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستۃ ایام ثم استوى علی العرش. اللہ اکبر، ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع
افلا تتذکرون، کیا ہو گیا تمہیں؟ تم اس اللہ کو چھوڑ کے، اس خالق کو چھوڑ کے، اس مالک کو چھوڑ کے کہ جو پوری کائنات کو بنانے والا، پوری کائنات کو تخلیق کرنے والا، پوری کائنات کے ایک ایک ذرے کو بنانے والا، تم اس کو چھوڑ کر کسی اور کو کہتے ہو کہ یہ ہمارا رب ہے، یہ ہمارا رب؟ اچھا اب یہاں کیفیت کیا ہے؟ یہاں کیفیت کیا ہے؟ یہاں رب وہ ہے جس کو تخلیق کیا گیا ہے، بھئی اس کو کس نے بنایا؟ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، میں بتوں کو کس نے بنایا؟ انسان نے خود بنایا نا، اور ہمارا رب وہ جس نے ہمیں بنایا ہے، اور انہوں نے رب اس کو بنا رکھا تھا جس کو وہ اپنے ہاتھوں سے بناتے تھے، اور اپنے ہاتھوں سے بنا کر کہتے تھے اللہ جی ہم پر رحم کر دو، اب بھگوان جی اب ہماری مشکلیں دور کر دو، بھگوان جی اب ہماری بیماریاں دور کر دو۔ دیکھیے ذرا سمجھیے گا، عقل کے مارے، عقل کے اندھے، بے وقوف اتنے گئے گزرے تھے، خود اس کو بنا کے، خود اس کو تخلیق کر کے کہتے بیٹا دے دو، نہیں سمجھے آپ؟ یعنی خود بنایا نا اس کو، تو بنانے کے بعد اس کو کہتے اب تو ہمارے لیے بیٹا بنا، تجھے ہم نے بنایا ہے اور تو ہمارے لیے، تو ہمارے لیے بیٹا بنا۔ اتنی عقل کے فیوز اڑے ہوئے تھے، اتنی جہالت، یہ پتھروں کی پوجا، یہ مورتیوں کی پوجا، یہ مٹی کی پوجا، یہ حجر شجر کی پوجا، انسانوں کی پوجا، آگ کی پوجا، پانیوں کی پوجا، سورج چاند ستاروں کی پوجا، جانوروں کی پوجا، یہ ماحول تھا اس وقت جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آپ کی بعثت نہیں ہوئی۔ ام القریٰ، مکہ، بیت اللہ، اللہ کا گھر، جس کو بنایا گیا تھا کہ یہاں پر دنیا آئے گی، بیت اللہ کا طواف کرے گی، اور یہاں پر اللہم لبیک، اللہم لبیک، اللہم لبیک، لبیک، اللہم لبیک، لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک، لا شریک لک، یہ ترانے، یہ نعرے، یہ صدائیں جہاں کا بلند کرنی تھی، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اور وہیں پر شرک ہو رہا تھا، وہیں پر شرک ہو رہا تھا، وہیں پر پوجا ہو رہی ہے، اس گھر کے اندر بت رکھے ہوئے، اس گھر کے اندر، اس گھر کے اندر 360 بت رکھے ہوئے، اور آ کر اس اللہ سے نہیں مانگا جا رہا ہے، اس اللہ کے سامنے فریادیں نہیں ہو رہی، مانگا جا رہا ہے تو ان سے مانگا جا رہا ہے جو وہاں پر بت، ان بتوں سے کہا جا رہا ہے کہ ہماری یہ مراد پوری کر دو، چڑھاوے چڑھائے جا رہے ہیں، نیادے دی جا رہے ہیں، یہ اللہ کے گھر کی حالت، اور ارد گرد بڑے بڑے الہ اور بھگوان بنا رکھے، یہ لات ہے، یہ منات ہے، یہ عزا ہے، یہ حبل ہے۔ اس بستی کے اندر کے جہاں پر توحید کا عالم لگایا ابراہیم علیہ السلام نے، اسماعیل علیہ السلام نے، ان کی اولاد نے، جہاں پر توحید کے علم کو بلند کیا وہاں پر شرک شروع ہو گیا، اصلی دین وہاں سے جا چکا۔ اس بستی کے اندر کفر، شرک، یہ مذہبی حالات ان کے تھے اس وقت میرے دوستوں، میرے بھائیو۔ اللہ اکبر، اگر میں یہی باتیں سنانے لگ گیا تو پھر پورا ٹائم اسی میں گزر جائے گا، اور 32-33 منٹ تو ہو بھی گئے ہیں، اس لیے تھوڑا آگے چلتے ہوئے معاشرتی حالت بھی، وہ بھی تھوڑی سی آپ کے سامنے رکھوں کہ معاشرتی حالت کیا تھی ان کی۔ معاشرتی حالت بدکاری، زناکاری، ڈکیتیاں، فساد، چوری، بدماشی، ظلم، انتہا کو پہنچی، ایک دوسرے کی معمولی معمولی باتوں پر ایک دوسرے کی گردنیں اتاری جا رہی، ایک دوسرے کی گردنیں ماری جا رہی، چھوٹی چھوٹی بات، کوئی زیادہ بڑی بات نہیں، چھوٹی چھوٹی بات۔
ایک شخص کی اونٹنی دوسرے شخص کی اونٹنیوں کی چراگاہ اس میں چلی گئی. اس نے چراگاہ کے مالک نے اس اونٹنی کو تیر مارا, اونٹنی مر گئی. اونٹنی کے مرنے کے بعد 40 سال تک ایک دوسرے کے خاندانوں کے گلے کاٹ رہے ہیں, ایک دوسرے کو مار رہے ہیں, ایک دوسرے کے مال لوٹ رہے ہیں, ایک دوسرے کے خون کو حلال کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے مال کو اپنے لیے حلال کر رہے ہیں. ایک اس بات پر ایک اونٹنی چراگاہ میں داخل ہوئی, اس کو مار دیا. مارنے کے بعد بدلہ لینے والے آ گئے اور جھگڑا کتنے سال چل رہا ہے؟ 40 سال تک چل رہا ہے. گردنیں ماری جا رہی ہیں. کہیں کوئی غریب اور مسکین ہے, اس کی زمین کو چھین لو, اس کی زمین کو دبا لو, کسی کا مال ہاتھ آ گیا دبا لو, راستوں میں لوٹ لو, چوریاں ڈکیتیاں اور فساد انتہا کو پہنچو. اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ چودھری ہے تو چودھری صاحب, وہ نیچے رہنے والا جو طبقہ ہے اس کی بیچارے کی زندگی حرام کی, غلام بنائے ہوئے, ظلم و ستم کی انتہا کیے ہوئے. اللہ اکبر. زنا کر عزتیں لوٹ لینا, کھلے عام بدکاری, نکاح کی عجیب و غریب وہاں کی رسمیں, نکاح ہوتے تھے اور عجیب و غریب نکاح کی ان کی رسمیں. ایک نکاح تو اسی طرح جیسے ہمارے ہوتے ہیں, ایک تو یہ قسم ہوتی, اور ایک نکاح کی قسم یہ ہوتی تھی کہ ایک عورت جو ہے 10 سے کم افراد جو ہیں وہ بغیر نکاح کے خطبے, بغیر نکاح کیے وہ 10 سے کم لوگ ان کا اس عورت کے پاس آنا جانا, اس عورت کے پاس آنا جانا آزادی ہے, آؤ جو چاہو کرو. پھر اس کے نتیجے میں بچے کی پیدائش, اب بچہ پیدا ہوا تو بچے کے پیدا ہونے کے بعد وہ ان افراد کو بلائے گی جو اس کے پاس آتے تھے اور ان میں سے کسی کو بھی کہہ دے گی کہ یہ تمہارا بچہ ہے. اب جس کو وہ کہہ دے گی اس کے پاس انکار کی کوئی گنجائش نہیں, اس کو ماننا پڑے گا اور اس کو اس کے ساتھ رہنا ہوگا. یہ تعلق بن گیا, یہ نکاح کا طریقہ. نکاح کا طریقہ ایک اور دورائج, وہ جو چاہے. ایک عورت اپنے گھر کے باہر جھنڈا لگا دیتی, اب جو چاہے آئے اور تعلق قائم کر کے چلا جائے. 10 آئیں, 20 آئیں, 50 آئیں, کھلی اجازت. وہ آ رہے, مل کے جا رہے ہیں, بدماشی کر رہے ہیں, زنا ہو رہا ہے, وہ کر کے گئے. اب بچے کی پیدائش ہو گئی, جانتے ہو کیا فیشناس جن کو بولتے ہو, اب اس کو بلایا جاتا ہے. جن جن مردوں نے عورت کے ساتھ ملاپ کیا ہوتا ان سب کو جمع کرتے, کیا ہو گئی. اب وہ کیا پہچانات, وہ بولتا بتاتا کہ یہ بچہ فلاں تمہارا, تو اب اس بچے کو اس کے ساتھ نتھی کر دیا جاتا, اب یہ عورت اس کی. یہ نکاح کا طریقہ ہے. خفیہ دوستیاں, زناکاریاں عام, یہ بدکاری, فحاشی, بے حیائی, غیرت نام کی کوئی چیز نہیں, بے غیرتی اور دیوسیت, یہ سب انتہا کو پہنچے ہوئے. اللہ اکبر. اور عورت, اتنا عورت کا معاملہ ان لوگوں کے نزدیک کہ عورت کیا ہے, گھٹیا چیز ہے. عورت کیا حق رکھتی ہے کہ یہ عزت پائے؟ عورت کیا حق رکھتی ہے کہ ہمارے اس کا کوئی سٹیٹس ہو؟ عورت کیا حق رکھتی ہے کہ اس کو وراثت میں سے کچھ ملے؟ جیسے وہ ہمارے بھی کئی دفعہ عورت تو پاؤں کی جوتی ہوتی ہے, یہ نظریہ. اللہ اکبر. تو سنیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کی ایک نقشہ جو تھا وہ میں آپ کے سامنے کھینچ رہا تھا مختصرا بالاختصار. ایسے زمانے, ایسے وقت میں رب کائنات نے اس انسانیت کے اوپر احسان فرمایا, اس سسکتی ہوئی انسانیت پر رب کائنات کو رحم آیا. یہ انسانیت
خاص کر وہ لوگ کہ جو مظلوم اور ظلم کی چکیوں میں پسنے والے، ان کے اوپر اس خالق اور مالک نے احسان کیا، اور وہ لوگ کہ جو ان ظالم پیشواؤں کے شکنجے میں آئے ہوئے تھے اور وہ پیشوا جیسے جا رہے تھے انہیں استعمال کر رہے تھے اور جدھر جا رہے تھے ان کو لگا رہے تھے، وہ پیشوا کہتے یہ درخت اس میں الہ ہے، اس کے سامنے جھک جاؤ، ماننے والے درختوں کے سامنے جھک جائیں، پیشوا کہیں اس پتھر میں الہ ہے، اس کے سامنے جھک جاؤ، لوگ بیچارے اس کے سامنے جھک جائیں، اس پتھر کو اپنا الہ مان لیں، کسی جانور کو لا کر کھڑا کر دیں اور کہیں یہ جانور تمہارا الہ ہے، اس میں الہ ہے، وہ لوگ ان کے ماننے والے ان کے پیروکار ان جانوروں کے سامنے جھک جائیں اور ان کی پوجا کرنے لگیں، پیشوا کہیں یہ سورج تو سب سے بڑا معبود ہے، بلکہ وہ ایرانیوں کا جو بہت بڑا تھا، تاریخ کی کتابوں میں مورخین نے لکھا، وہ قسم کھا کر لوگوں کو کہا کرتا، کہتا کہ لوگوں سب سے بڑا معبود جو ہے وہ یہ سورج ہے، اور سورج کے علاوہ سارے چھوٹے معبود ہیں، یہ سب سے بڑا معبود ہے، لوگوں کو کہتا اس کی پوجا کرو، لوگ بےچارے جن کے پاس علم نہیں جہالت میں ڈوبے ہوئے وہ سورج کے سامنے جھک جاتے، اس کی عبادت کرنے لگتے، آگ کو جلا کر کہا جاتا یہ آگ کا آلو، اس میں رب آ گیا، اس میں الہ ہے، اس میں تمہارا معبود ہے، اس کے سامنے جھک جاؤ، آگ کے سامنے جھک جاتے، پانی کے چشمے کہا جاتا ادھر الہ ہے، اس کے سامنے جھک جاتے، کوئی بھاگتے ہوئے سانپ اور چوہے اور بندر یہ ہنومان اس میں بھگوان آ جاؤ ذرا اس کے سامنے جھک جاؤ، لوگوں کی مت ماری ہوتی وہ بندر کے سامنے ہنومان یہ ہے ہمارا بھگوان، یہ انسانیت کی حالت تھی، ایسے میں پھر اللہ تعالی نے لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ تعالی نے مومنوں پر کیا کیا، احسان کیا، یہ بھٹکی ہوئی انسانیت کہاں جا رہی تھی، جہنم کی راہ پر چل رہی تھی اور جہنم کا ایندھن بننے والی تھی، یا اللہ اس نعمت پر تیرا جتنا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے، آپ کو مبارک ہو کہ آپ کو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچ گیا، اور آپ کو مبارک ہو، اور اگر یہ پیغام ہم تک نہ پہنچتا اور ہمیں یہ چیز یہ دعوت ہم تک نہ پہنچتی اور میرے یاروں میرے دوستوں شاید ہم میں سے بھی لوگ جو ہیں وہ پھر کہاں بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بھی پھر کہیں مندروں میں بیٹھے ہوتے، وہ بھی کہیں سورج کے سامنے ماتھا ٹیک رہے ہوتے، آج بھی جو مندروں میں بیٹھے ہیں وہ بتوں کی پوجا کرنے والے، وہ آگ کی پوجا کرنے والے، وہ تمہاری ہی طرح انسان ہیں، تمہاری طرح دنیاوی علوم ان کے پاس ہیں، عصری علوم ان کے پاس ہیں، سائنس میں ترقی، آرٹس میں ترقی، دنیاوی عصری علوم میں بڑی ترقی کر چکے، لیکن دماغ کی کھڑکیاں اس حوالے سے نہیں کھلی، دماغ ابھی تک یہی کہتا ہے عیسیٰ الہ ہے، عزیر الہ ہے، فلاں بت ہمارا الہ ہے، کیا خیال ہے ہندوستان کے اندر کتنے پڑھے پڑھے لوگ پڑھے لکھے لوگ بیٹھے کہ نہیں بیٹھے، ہائر ایجوکیٹڈ کوالیفیکیشن بڑی اعلیٰ بڑی زبردست، بڑے پڑھے لکھے لوگ انسان ہماری طرح کہیں ہے نا، لیکن چونکہ یہ پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ میں نہیں آیا تو کہاں بیٹھے ہیں، بتوں کے سامنے بیٹھے ہیں، بتوں کی پوجا کر رہے ہیں، اپنے گھروں میں معبود لالا کر رکھے ہوئے ہیں، اپنے گھروں میں ان کی پوجا ہو رہی ہے، تو کتنا احسان ہوا ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کا، شکر ادا کرو کہ اللہ نے تمہیں یہ نعمت عطا فرمائی ہے، اللہ کی قسم اس دنیا میں سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں اسلام عطا کیا ہے، اللہ تیرا اس پر جتنا بھی شکر ادا کریں اللہ وہ کم ہے، اللہم لک الحمد انت نور السماوات والارض ومن فیہن، ولک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن، اس کی تعریفیں کرو، اس کی پاکی کو بیان کرو، ترانے پڑھو اس کی پاکیزگی کے، اس کی شکر کے، اس ساتھ نے بڑا احسان ہمارے اوپر کیا ہے، یہ بہت بڑا احسان ہے،
آج تم بیٹھے ہو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان محنتوں، ان کی کوششیں، ان کی دعوت، ان کی تبلیغ، ان کا پیغام ہم تک پہنچا اور اللہ نے ہمیں توفیق دی ماننے کی. الحمدللہ بڑا احسان اللہ. لہذا فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، کہ اللہ رب العزت نے احسان کیا مومنین کے اوپر کہ جب اس نے انہی میں سے ایک رسول کو ابو فرمایا، نبی بنا کر بھیجا، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ کی بعثت ہوئی اور بعثت کے بعد کام کیا کیا، یتلو علیہم آیاتہ، وہ تشریف لائے اور تشریف لانے کے بعد انہوں نے کیا کیا، اللہ نے جو پیغام دیا اس پیغام کو پڑھ پڑھ کے لوگوں کو سنایا، لوگوں کو بتایا، لوگوں کو پڑھایا، لوگوں کو پیغام دیا. یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگ کہہ دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. جب تم یہ بات کہہ دو گے تو کامیابی پا جاؤ گے. جب تم یہ انکار کر دو گے لا الہ، سورج الہ نہیں ہے، لا الہ آگ الہ نہیں ہے، لا الہ پانی الہ نہیں ہے، لا الہ اور یہ بت جو ہے یہ تمہارے الہ، یہ تمہارے الہ نہیں ہے. انکار کرو ان سارے الہوں کا، انکار کرو لات کا، انکار کرو منات کا، انکار کرو عزا کا، انکار کرو خبر کا، انکار کرو یہ بیت اللہ میں رکھے ہوئے 360 بتوں کا، ان کا انکار کرو. اے سورج کی پوجا کرنے والو سورج کے الہ ہونے کا انکار کرو، یہ پانی کی پوجا کرنے والو اس کے الہ ہونے کا انکار کرو، پانی کی پوجا کرنے والو اس کا انکار کرو. یہ دنیا میں تم نے جتنے معبود بنا رکھے ہیں ان سارے معبودوں کا انکار کرو، اور انکار کرنے کے بعد اعلان کرو ان اللہ، کہ اللہ کے سوا ان سب کا انکار کرو، اور انکار کرنے کے بعد اقرار کرو کس کا، اللہ کا، کہ وہ تمہارا کیا ہے، وہ تمہارا معبود ہے، اس کو الہ مانو، وہ تمہارا الہ ہے، وہ تمہارا معبود ہے. اللہ ہم تو اپنے بھائیوں کو جا کر پاکستان میں بھی سمجھاتے ہیں، ادھر بھی سمجھاتے ہیں، کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے بات سیدھی کرتے ہیں، بات سیدھی کرتے ہیں عبادت کے لائق. وہ پیچھے سارا آپ سن کر آئے، میں نے پیچھے بھی یہ بات کی کہ یارو ہمیں تخلیق کس نے کیا ہے، ہمیں پیدا کس نے کیا ہے، اس پانی کے نطفے پر، اس پانی کے نطفے کو یہ دیکھنے والا اور یہ سننے والا اور یہ بولنے والا، یہ چلنے والا، ہائے ہائے دیکھو تو صحیح ان کی شکلیں، چہرے کتنے خوبصورت اس نے بنائے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فصوراک فعدلک بأی صورۃ ما شاء رکبک، انسان تجھے کس چیز نے اس کریم رب سے غافل کر رکھا ہے جس نے تجھے تخلیق کیا، جس نے تجھے اتنا خوبصورت بنایا، تیری آنکھیں بنائی، تیرے خوبصورت چہرے کو بنایا، تیرے کان کو بنایا، تیری زبان کو بنایا، تیری باڈی کو بنایا، تیرے ہاتھوں کو بنایا، تیرے بازوؤں کو بنایا، تیرے اس بدن کو بنایا، تیرے قدموں کو بنایا، اور پھر تجھے چلایا، پھر تجھے بولنا سکھایا، تجھے کھانا سکھایا، تجھے پینا سکھایا، تجھے اگانا سکھایا. سبحان اللہ، اور یہ سارے کام کس نے کیے، تو پھر معبود بھی کون ہے، معبود بھی اللہ ہے، معبود بھی اللہ ہے. ماں کے پیٹ میں جو بندہ ہوتا ہے وہاں ہے کوئی کھلانے پلانے والا، ماں کے پیٹ میں کوئی ہوا پہنچانے والا، ہاں جی بھائی بچے کو وہاں ہوا بھی چاہیے، خوراک بھی چاہیے، سانس لینا ہے، سب کچھ چاہیے. اس بند خانے میں، بند کوٹھڑی میں تمہارے رزق کے بندوبست کون کرتا رہا، تمہاری خوراک کے بندوبست کون کرتا رہا، تمہیں وہاں پر الٹاتا پلٹاتا کون رہا ہے، یہ سارے کام کون کرتا رہا، اللہ کرتا رہا، وہ رب کرتا رہا. اور جب سارے کام وہ کرتا رہا نا، تو اللہ کی قسم سارے کام آگے بھی اسی نے ہی کرنے ہیں.
مشکل کشائی بھی اسی نے کرنی ہے، حاجت روائی بھی اسی نے کرنی ہے، میرے معاملات بھی سارے اسی نے کرنے ہیں، غریب نوازی بھی اسی نے کرنی ہے۔ یا اللہ اسلام اللہ ہے، اللہ کی قسم ذرا غور کرنا، اے انسانوں کی جماعت، اس پوری کائنات میں فرشتہ بھی پکارتا ہے تو کہتا ہے اللہم، یا اللہ، سمندروں کی مخلوق بھی پکارتی ہے تو وہ بھی کہتی ہے اللہم، اے اللہ، اگر جنگلوں کی مخلوق بھی پکارتی ہے تو پکارتی ہے اللہ کو، کہتی ہے یا اللہ، اگر فضاؤں میں اڑنے والی مخلوق بھی پکارتی ہے تو کس کو پکارتی ہے، وہ بھی کہتی ہے اللہم۔ اللہ کی قسم، وادیوں میں جاؤ، رینگنے والے کیڑے بھی اگر پکارتے ہیں تو کس کو پکارتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں۔ کائنات کی ایک ایک مخلوق کا اگر میں تذکرہ شروع کر دوں تو وہ سب کس کو پکارتے ہیں، سب اس کو پکارتے ہیں، کہتے ہیں یا اللہ، اللہم، اللہم رزقنا، اور رزق مانگتے تو کس سے، اللہم اہدنا، ہدایت مانگتے کس سے، اس سے۔ تھوڑا سا ٹچ کروں یا ایک بات کو، ہندوؤں، یہودیوں، عیسائیوں کی بات نہیں کرتا، آج کے مسلمان کس کو پکارتے ہیں، انسانوں کو سب سے زیادہ۔ چلو میں کچھ چھیڑ بانی کر لیا، پتا ہی آپ لوگوں، میں اشارہ کر دیا، کہتے عقل مندوں کے لیے فلاں مشکل کشا، فلاں حاجت روا، فلاں غریب نواز، فلاں حاجتیں پوری کرنے والا، فلاں بیٹے دینے والا، فلاں مجھے رزق پہنچانے والا، اور وہ نسبتیں کدھر، قبروں والے، مزاروں والے، درباروں والے ہیں، یہ دیں گے، اللہ اکبر۔ وہ خوش قسمت ہے کہ جس کے بازو، جس کے ہاتھ ادھر اٹھتے ہیں، اور جس کی زبان پر یہ جملہ آتا ہے کہ یا اللہ تیرے سوا دینے والا ہے ہی کوئی، تیرے سوا دینے والا ہے ہی کوئی۔ یہ پیغام تھا، یتلو علیہم آیاتہ، اس نے آ کر لوگوں کے سامنے یہ آیات پڑھی اور لوگوں کو سنایا، انما الہکم الہ واحد، کہ لوگوں بے شک تمہارا الہ، تمہارا معبود وہ کون ہے، وہ صرف ایک ہے، قل ہو اللہ واحد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ آیات پڑھ پڑھ کے لوگوں کے عقیدے سنوارے، لوگوں کو کفر اور شرک کی اس دلدل سے نکالا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ پیغام دیا لوگوں، اور دن رات آپ کے اور میرے نبی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دن رات محنتیں کی، 13 سال مکے میں لوگوں کو سمجھاتے رہے آپ، 13 سال۔ سننا ہے امت محمدیہ، اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں، پیار کا دعوت کرنے والوں، ذرا اٹھا کر پڑا کرو اپنے نبی کی سیرت کو، تم جاتے ہو جلسوں میں، تم جاتے ہو جلوسوں میں، تم نعرے لگا کر، شور ڈال کے، چراغ جلا کے، جھنڈیاں لگا کے، روشنیاں کر کے، اور گھروں میں آ کر چین سے بیٹھ جاتے ہو اور کہتے ہو محبت محبت ہو گئی، پیار ہو گیا، اور نبی کی کبھی سیرت کو اٹھا کر پڑھے نہیں، ہم نے دیکھا ہی نہیں، ہمارا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، راتوں کو لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں اور توحید کا پیغام دے رہے ہیں، دن کے وقت میں لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں، توحید کا پیغام دے رہے ہیں، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، لوگوں ایک الہ اللہ، اس کو مان لو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ لوگ گالیاں دے رہے ہیں، لوگ مار رہے ہیں، لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں، لوگ آگے سے تان و تشبیہ کر رہے ہیں، اللہ کی قسم، تیرے اور میرے نبی نے لوگوں سے مار کھا کے، لوگوں کی گالیاں سن کے، لوگوں کی تکلیفیں برداشت کر کے، یہ ساری صعوبتیں، مصیبتیں، پریشانیاں، مسائل سے دو چار ہو کے بھی دن رات لوگوں کو یہ پیغام دیتے رہے، قولوا لا الہ الا اللہ۔ غلام ہیں، غلام ہیں،
رسول کے غلام ہیں، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے۔ اور یہ نعرے لگانے والوں، کبھی رسول کی یہ محنتیں، یہ کوششیں، یہ اس کا بھی مطالعہ دیکھا کرو کہ تمہارے رسول نے کس طرح اس دین کو کھڑا کرنے کے لیے، اس دین کے لیے کس طرح محنتیں کی، تمہارا رسول کس طرح اللہ کے پیغام کو دینے کے لیے، رسول کے پیغام کو عام کرنے کے لیے کس طرح محنتیں کرتا۔ لوگ نہ مانتے، آپ بیت اللہ کے قریب جا کر اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر روتے اور دعائیں کرتے، اور سجدوں میں پڑھ پڑھ کے اس قوم کے لیے دعائیں کرتے۔ دیکھو اللہ کی قسم، رحمت للعالمین محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کر رہے ہیں، عبادات کر کر کے رب کو منا رہے ہیں، اس قوم اس ملت کے لیے اللہ کے نبی راتوں کو اٹھ کر اور دنوں کو بیت اللہ کے قریب جا کر اللہ کے سامنے عبادات کر کر کے اس کو منا کے اس کے سامنے دعائیں کر کر کے کتنی کوششیں کر رہے ہیں۔ اور امت کیا کر رہی ہے، سجدے میں جاتے ہیں محمد کریم تو لا کر اونٹ کی کوٹری اوپر ڈال دی جاتی ہے تاکہ آپ سر نہ اٹھا سکیں۔ اور ننی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ معصوم فاطمہ، اور تم نعرے لگانے والوں، اور تم یہ جھنڈیاں چلانا کرنے والوں، کبھی نبی کی سیرت کو پڑھ کے دیکھو کہ تمہارے نبی نے، نبی کے گھرانے نے، اس معصوم بچی نے وہ سارے مناظر دیکھے ہیں کہ اس کے بابا جان کے ساتھ لوگوں کا رویہ کیا تھا۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بیت اللہ کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے، لوگ اکٹھے ہو کے اللہ کے نبی پر حملہ کر دیا، ابوبکر صدیق درمیان میں آئے اور ابوبکر صدیق کو بھی مار مار کے برے حال کر دیے، اللہ کے نبی کو مارا صلی اللہ علیہ وسلم، ابوبکر صدیق کو مارا اور حالت اتنی بری ہو گئی، اپنی طرف سے مار کے پھینک دیا ابوبکر صدیق کو رضی اللہ تعالی عنہ۔ بیٹھے بڑے مزے کے ساتھ، آج مسلمان جی مسلمان، کیا پتا تمہیں اور کیا پتا ہمیں کہ یہ اسلام کیسے ہم تک پہنچا ہے۔ اللہ اکبر، طائف میں گئے، اہل طائف کو پیغام دیا، اہل طائف کے سامنے عقیدہ بیان کیا، اہل طائف کا سلوک، ان کا رویہ، ان کا مارنا، ان کا گالیاں دینا، ان کا وہاں سے نکالنا، یہ ساری تکلیف دہ باتیں، اور یہ اتنی تکلیف حضرت عائشہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ دن کون سا تھا، تو آپ نے کون سا دن بتایا تھا، کون سے دن کے متعلق بتایا تھا کہ میری زندگی کا تکلیف دہ دن کون سا تھا، وہ طائف کا دن۔ سرور کونین، اور ساری مخلوق میں اعلی، ساری مخلوق میں افضل، اتنا عظیم محمد کریم، ساری مخلوق کا سردار جو قیامت کے دن میدان میں کھڑا ہوگا، اس کے جھنڈے تلے ساری انسانیت کھڑی ہوگی، جس دن ساری انسانیت ترس رہی ہوگی، اللہ کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں دے گا، رب کائنات اس دن اگر کسی کو بات کرنے کی اجازت دے گا تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، اس دن کیا ہوگا کہ سارے کے سارے صفے بنا کر، سارے کے سارے صفے بنا کر کھڑے، لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، اس دن کسی کی جرت نہ ہوگی کہ اللہ سے بات کر سکے، اس دن اگر کوئی بات کرے گا سب سے پہلے تو کون کرے گا، محمد رسول اللہ۔ اتنی عظیم ہستی، طائف والوں نے کیا سلوک کیا اس کے ساتھ، اتنی عظیم ہستی کے ساتھ کہ قیامت کے میدان میں اللہ کسی کی طرف کسی کی بات نہیں سن رہا، اگر اس دن سنا ہے تو کس کو سنے گا، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور طائف والے نہیں سن رہے، طائف والے نہیں سن رہے، طائف والے نہیں آگے سے مار رہے ہیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اس نبی نے یارو پھر اس وقت میں لوگوں کے سامنے آیات پڑھی، لوگوں کو آیات پڑھ پڑھ کے سنائی، یتلو علیہم آیاتہ، لوگوں کے عقیدوں کو سنوارا، لوگوں کے عقیدوں کو درست کیا، لوگوں کے عقیدوں کو سنوارنے کے بعد
پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وَيُزَكِّيهِمْ، پھر اس نے کیا کیا، ان کا کیا کیا، تزکیہ، ان کے نفوس کی تطہیر، تزکیہ نفس، ان کے اندر جتنی برائیاں، کفر کی برائی، شرک کی برائی، بدعت کی برائی، اور اس کے علاوہ ظلم، فساد، جو کچھ بھی گند غلاظت، اس کے حوالے سے تربیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محنتیں کی، کوششیں کی، آپ نے لوگوں کے پاس جا جا کے ان کو سکھایا، عقیدہ سکھایا، عقیدہ پڑھایا، دین سکھایا، دین پڑھایا ان کو، اس بھٹکی ہوئی انسانیت کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہوں کی دلدل سے نکال کر رب کائنات کی راہ پر ڈال دیا، اللہ جہنم کی راہوں سے ہٹا کر جنت کی راہ دکھائی، کہ یہ ہے تمہاری کامیابی کی راہ، لوگوں اس راہ کو اختیار کر لو، اس راہ پر آ جاؤ، یہ راہ تمہارے لیے کامیابی کی راہ ہے، اور وہ راہ جس پر تم چل رہے ہو یہ تباہی اور بربادی کی راہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محنتیں کر کے، کوششیں کر کے، لوگوں کو عقیدہ سکھا کے، دین سکھا کے، ان کا تزکیہ نفس کر کے، ان کے تطہیر، ان کے نفوس کی، ان کے دل و دماغ کی تطہیر کر کے اس راہ حق پر ڈالا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، اور کتاب سکھائی، کتاب سکھائی ان کو، قرآن سکھایا، احکام الہی سکھائے، شریعت سکھائی، اور بتایا، یہ سب کچھ بتانے کے بعد، یہ سب کچھ پڑھانے کے بعد کہہ دیا، سمجھا دیا کہ اب تم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اب زندگی کو تم نے کیسے گزارنا ہے، کیسے گزارنا ہے، کیسے گزارنا ہے، جیسے اللہ اور اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو یہ کتاب دے گئے، یہ قرآن حکیم جیسی عظیم کتاب، جیسی عظیم کتاب اس روئے زمین پر نہ آئی ہے نہ آئے گی، یہ عظیم کتاب تم کو دے گئے، تو اس کو لے لو، اس سے جڑ جاؤ، اس کو سیکھو، اس کو پڑھو، اس کو جانو، اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کرو، پابند، یہ کتاب تمہاری رہنمائی کرے گی، یہ کتاب ہے جسے اللہ نے خدا، جسے اللہ نے رحمت، جسے اللہ نے اپنا نور قرار دیا ہے، اس سے جڑ جاؤ، بس یہ تمہارے لیے ہدایت ہے، رہنمائی ہے، کامیابی کا ذریعہ ہے، تو اس کو پکڑ لے گا، تو اس کو سیکھے گا، تو اس کو سمجھے گا، تو اس پر عمل کرے گا، اللہ ان کو عروج عطا فرما دے گا، اللہ ان کو ترقیاں عطا فرما دے گا۔ اللہ اکبر، یہ ساری باتیں کرنے کے بعد اب آخر میں ٹائم جو ہو گیا ہے، جو میں بات جدھر میں لانا چاہ رہا تھا یہ سب کچھ کرنا بھی، تو اس میں اور بہت سی باتیں کرنے والی ہیں، لیکن اب وقت 9 بج گئے کہ یارو دیکھو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے لوگوں پر محنتیں کی، آپ نے دن رات کوششیں کی، پہلے میں نے آپ کے سامنے وہ نقشہ کھینچا کہ پہلے کے جو حالات، پھر یہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، آپ نے تکلیفیں، صعوبتیں، مصیبتیں، پریشانیاں، کوئی چیز آپ کی راہ پر نہ روک سکے، لوگ اسلحے لے کر آ گئے، آپ پر گھوڑے لے آئے، آپ پر سواریاں لے آئے، آپ پر تلواریں لے کر ٹوٹ پڑے، آپ پر تیروں کی بارشیں کر دی، آپ پر نیزوں کی بارشیں کر دی، آپ کے اوپر لوگوں کے بڑے بڑے لشکر لے کر لوگ چل دوڑے، لیکن ان سارے لشکروں کی راہوں کو روک کے، ان سارے لشکروں کے سامنے ڈٹ کے، ان سارے لشکروں کا مقابلہ کر کے، ان کو میدانوں سے بھگا کر تیرا اور میرا نبی اللہ کے دین کو کھڑا کرنے کے لیے دن رات کو سکھاتا رہا۔ آپ یہ دین دے گئے، آپ ہمیں قرآن پڑھ کے سنا گئے، آپ ہمیں اپنا دین، اپنی شریعت، یہ سارے پیغامات دے گئے، اور جاتے ہوئے یہ بات بھی کہہ گئے، لوگوں جو دین تم کو دے کے جا رہا ہوں، اس کی راتیں اس کے دن کی طرح روشن ہیں، اس کی راتیں اس کے دن کی طرح راتیں بھی اس کی روشن ہیں، ایسا واضح دین، اور پابند کر دیا، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ،
فرمایا کہ ایک راہ تم کو دے کر جا رہا ہوں، اب تم نے کیا کرنا ہے؟ اسی کے اوپر رہنا، اسی کی پابندی کرنا، اس کے اوپر رہو گے تو کامیاب، اور اگر تم اس سے اتر گئے تو پھر کیا ہوگا؟ بھٹک جاؤ گے۔ راہ سے اتر گئے تو گئے، شیطان بیٹھا ہے۔ ایک حدیث میں آپ نے ایک لائن کھینچی اور اس کے دائیں بائیں کچھ لائنیں کھینچی، آپ نے فرمایا یہ ایک لائن ہے، بس اس پر رہنا، اور یہ دائیں بائیں شیطان کی رائے ہیں، اگر ادھر گئے اس لائن سے ہٹے تو شیطان تم کو اچک لے گا اور اپنی راہ پر لگا دے گا۔ لہذا بچنا ہے راہوں سے۔ میرے دوستوں، میرے عزیزوں اور میرے بھائیوں، بات کو سمیٹتے ہوئے، خاکہ یاد ہے جو میں نے شروع میں سارا بیان کیا کہ انسانیت کی حالت کیا تھی؟ یاد ہے سب؟ دیکھو جو شروع میں آئے ہیں ان کو تو مضمون سارا سمجھ میں آئے گا، اور جو بعد میں آئے ان کو یہ میرا مضمون سمجھ میں نہیں آئے گا۔ جن کو شروع سے پوری گفتگو کا پتہ ہے ان کو مضمون اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا۔ سارے اس خاکے کو ذرا سامنے لانے کے بعد، درمیان میں یہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محنتیں اور کوششیں، اس کا مختصر سا تذکرہ، اس کے بعد محمد کریم کا کلمہ پڑھنے والوں ایک سوال ہے، کیا اس امت نے اپنے نبی کے ساتھ وفا کی؟ جس کو مٹھانے کے لیے، جس کو ختم کرنے کے لیے، جس گندگی اور غلاظت کو اس معاشرے سے ختم کرنے کے لیے، جس گندگی اور غلاظت کی جڑیں اکھاڑنے کے لیے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، کیا اس امت نے محمد کریم کا نام لے کر کلمہ پڑھ کے انہی چیزوں کو آج ایجاد نہیں کر رکھا؟ وہی چیزیں آج موجود ہیں؟ کیا وہ دین جو ہمیں محمد کریم دے کر گئے تھے اس امت نے وفا کی؟ کیا اسی دین کے اوپر یہ پابند ہو؟ تمہیں اور ہمیں تو وہ نمازی بنا کر گئے تھے، سب سے پہلے تو واحد بنا کر گئے تھے، سب سے پہلے تو وہ واحد بنا کر گئے تھے۔ تمہارے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے جائیں تو شرک نہ کرنا، اللہ کے نبی نے یہ فرمایا تھا، تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں، تمہیں جلا دیا جائے، تمہیں جلا کر پاک کر دیا جائے تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ اور اس امت میں تو میرے دوست اور میرے یارو بہت سے مشکل کشا بنا رکھے ہیں اور بہت سے حاجت روا بنا رکھے ہیں، اللہ بہت سے وہ بنا رکھے ہیں جو گلاب دینے والے ہیں، بہت سے وہ بنا رکھے ہیں کہ جو ہمارے جناب کشتیوں کو جناب پار لگانے والے، میری کشتی پار لگا دینا، کبھی سنی آپ نے ایسی ناتی اور قوالیاں؟ بھر تو جھولی میری کون میں نام مسلم فلاں، میری جھولی کو بھر دو، میری کشتی کو پار لگا دو، بھاول حق بیڑا تھک۔ سنا کبھی آپ نے یہ جملہ؟ ہمارے یہاں میں وہاں کہ ہمارا بیڑا جو ہے وہ ڈوبنے لگا، اس کو کیا کر دو؟ دھکا لگا دو، پار لگا دو۔ ہماری تو کشتیاں پار وہ لگاتا ہے، ہمارے بیڑے پار لگانے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ ڈوبتی ہوئی کشتیوں کو بچانے والا، کشتیوں کو پار لگانے والا اللہ کی قسم سوائے اللہ کی کوئی نہیں، وہ اللہ ہے، وہاں اللہ کی ساتھ۔ ہم نے عقائد میں اور اس کے علاوہ بدعات، جس کا دین میں کوئی وجود ہی نہیں، تو سکھایا ہی نہیں محمد رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کے متعلق کوئی سبق، کوئی ایسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں، لیکن ہم نے ان چیزوں کو اپنی طرف سے ایجاد کر لی، یہ دین ہے۔ مجھے بتاؤ، او مجھے بتاؤ مسلمانوں، اور یہ جائے گا پیغام اور بھی انشاءاللہ، سنو، کیا کہ ناچنے گانے والا دین دے کر گئے تھے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم؟ وہ محمد ہمارا نبی راتوں کو اٹھ جاتا صلی اللہ علیہ وسلم اور رو رو کر اپنے اللہ سے دعائیں کرتا ہے،
ایک دن بیٹھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی پریشانی میں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، انبیاء کا وہ پڑھ رہے ہیں کہ فلاں نبی جو ہے وہ بھی کہہ دے گا یا اللہ تیری تو نے جو ہے تو جو ان کے ساتھ معاملہ کرے، جیسے یہ تیرے بندے ہیں جیسے تو چاہیے. پڑھتے پڑھتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگ گئے اور بڑا روئے. اللہ رب العزت خوب جانتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جبرائیل امین کو بھیجا کہ جاؤ محمد سے پوچھو صلی اللہ علیہ وسلم کیوں رو رہے. فرشتہ آیا، جبرائیل امین آئے، کہنے لگے اے اللہ کے نبی مجھے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، کیوں رو رہے ہیں اتنا؟ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو بتاؤ کہ میں اپنی امت کے لیے فکر مند ہوں. کس کے لیے فکر مند ہوں؟ میں اپنی امت کے لیے فکر مند ہوں. تمہارے لیے اللہ کی قسم محمد کریم رو رہے ہیں، رویا کرتے تھے راتوں کو کھڑے ہو کے قیام میں، رکوع میں، سجدے میں، تشہد میں رویا کرتے تھے اور اپنے رب سے دعائیں کیا کرتے تھے، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. اور اس امت کا رویہ دیکھ لیجیے، محمد کریم نے ان موسیقی کے آلات کو بٹھایا، اس گندگی کو، یہ رس و سرور کی محفل نے اس کو بٹھایا، اور آج یہ امت محمد کریم کے نام پر ہی ایسی محفلوں کو سجا رہی ہے. دیکھا نہیں آپ لوگوں نے وہ کلپ؟ دیکھے آپ نے؟ او مسلمانوں کیا ہو گیا؟ یہ اسلام ہے؟ یہ اسلام ہے ناچ رہے؟ یہ کیا ہے جی؟ یہ جی میلاد کا جلوس ہے جی. اچھا جی کیا ہو رہا ہے جی؟ اور مرد سب جناب انڈیا گانے لگے ہوئے ہیں، موسیقی بج رہی ہے اور لوگ جناب ڈانس کر رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، گا رہے ہیں. اور مجھے بتاؤ ناچنے والوں کی محفل میں، گانے والوں کی محفل میں اور ڈانس ڈالنے والوں کی محفل میں، وہ ڈسکو میوزک بجنے والی محفلوں میں، معاذ اللہ کوئی اسلام ہے؟ اور اس امت نے یہ کام کیا، کر رہے ہیں. مسجد خالی، قرآن ادھر گیا، قرآن یہ اللہ کی کتاب، کوئی ہے اس کا علم؟ کوئی اس سے تعلق ہے؟ میں اگر یہاں بیٹھے ہو تم یہاں اگر غصہ نہ کرو، میں تم سے یہ کہوں روزانہ کتنا پڑھتے ہو؟ میں تم سے یہ سوال کروں تم روزانہ اس کو کتنا کھولتے ہو؟ تم روزانہ اس کی کتنی آیات کو تم پڑھتے ہو؟ کتنی آیات کا ترجمہ اور تفسیر دیکھتے ہو؟ بتاؤ مجھے، اگر میں یہ سوال کروں تو کتنے بندے فیل ہوں گے، کتنے پاس ہوں گے؟ چھوڑ دیا ہم نے مسجد، ہم نے چھوڑ دی قرآن، ہم نے چھوڑ دیا. اور رمضان گزرا، رمضان میں یہ حالت تھی، لوگوں کی روزی نہیں رہتے تھے. اللہ، یہ حالت، یہ اسلام ہے؟ یہ دین ہے؟ اور یہ ہم نے محمد رسول اللہ سے وفا کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آخری بات بھائی، اوپر ٹائم بہت زیادہ ہو گیا، میں چاہ نہیں رہا کہ میں آپ کا زیادہ ٹائم ہوں، دل میں باتیں بہت ہیں، اللہ ہے، بڑی باتیں ہیں. رات کون سی رات تھی نہیں پتا، ہیپی نیو ایئر، ہیپی نیو ایئر، یس ہیپی نیو ایئر، ہیپی نیو ایئر. شرابیں، ناچ گانے، بے حیائی، گندگی، غلاظت، زنا کے اڈے، شراب کے اڈے، شراب کی عدالت، ناچنے کی عدالت، ڈانس کرنے کی عدالت، زنا کی عدالت. اور جناب راتوں کو چل رہے ہیں جناب سرگیاں، پٹاخے، رات 12 بجے تک، 12 بجے کے فوراً بعد مسلمانوں کے ملکوں میں اور مسلمانوں نے جناب ہیپی نیو ایئر منایا. ہیپی نیو ایئر، ہیپی نیو ایئر، انا للہ و انا الیہ راجعون. وہ ہمارے نبی نے کیسے محنتیں کر کے اس دین کو کھڑا کیا، دین ہم تک پہنچایا، اور اس امت نے اس دین کو بچایا. اور میں مبارکباد دوں گا، ہمارے شیخ بیٹھے ہیں، وہ شیخ صاحب بیٹھے ہیں، اور بھی بھائی یہاں بھی دعات ساتھی بیٹھے ہوں گے، کہ اللہ نے ہمیں یہ توفیق دی ہے کہ اللہ اپنے دین کا ہی ہم سے کام لے رہا ہے، الحمدللہ. اور کتنے خوش قسمت ہو تم سارے، تم سب یہاں بیٹھے ہوئے سارے، تمہیں مبارک ہو، اور یہ فرشتوں کی محفل ہے اللہ کی فضل سے. مانتے ہو نا کہ جہاں پر قرآن و حدیث کی باتیں ہوں وہاں پر کون ہوتا ہے؟ ملائکہ ہوتے ہیں.
میرا تو ایمان ہے محمد کریم کی بات پر ایمان ہے، ایمان ہے. سنو میری بات، سنو میری بات، سنو. ناچنے کی محفل، گانے کی محفل، ڈرامے کی محفل، فلموں کی محفل، کرکٹ کی محفل، کئی کئی گھنٹے بیٹھے رہیں گے، اکتائیں گے نہیں. مولوی 10 منٹ اوپر لے گیا تو اکتا بھی جائیں گے. سنو، ان محفلوں میں شیطان نازل ہوتے ہیں اور اس محفل میں فرشتے نازل ہوتے ہیں. جو فرشتوں کا کلاس فیلو بن کے رہنا چاہتا ہے، فرشتوں کا نہیں سمجھے میری بات. کلاس فیلو کس کو کہتے ہیں؟ کلاس فیلو کس کو کہتے ہیں؟ جو کلاس میں ساتھ ہوتا ہے. اللہ کی قسم یہاں پر فرشتے موجود ہیں، میرا ایمان ہے، کیونکہ یہ بات محمد کریم نے کہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ، اس گھڑی میں ہم یہ تصدیق کرتے ہیں، تیرے نبی کی بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یہاں پر فرشتے موجود ہیں، الحمدللہ. اور آپ کو یہ بھی پتا ہوگا، استادوں نے سنایا ہوگا، فرشتے جا کر رپورٹ دیتے ہیں کہ یا اللہ تیری محفل میں، وہ دین کی محفل میں دین کی باتیں کرنے کے لیے فلاں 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 بیٹھے تھے. اللہ فرماتا ہے فرشتوں سوال ہو، میں نے ان سب کو معاف کر دیا. یا اللہ، ایک بندہ اس کا ارادہ نہیں تھا آنے کا، گزرتے گزرتے دیکھے محفل لگی، وہ آگے بیٹھ گیا، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ فرمایا یہ محفل ایسی بابرکت ہے، جاؤ. میں نے اس کو بھی معاف کر دیا، میں نے اس کو بھی معاف کر دیا. تو مبارک ہو تم سب کو کہ تم ایسی محفلوں کو سجاتے ہو اور ایسے اساتذہ تمہیں پڑھاتے ہیں، الحمدللہ. تمہیں مبارک ہو. وہ ناچنے گانے والوں نے محمد کریم سے وفا نہیں کی، اور اللہ کی قسم تمہیں مبارک ہو کہ تم محمد کریم سے وفا کے لیے اکٹھے ہوتے ہو. تمہیں مبارک ہو، تمہارے استادوں کو بھی اور تم سب کو بھی مبارک ہو. یہ ہے اصل محبت، یہ ناچنے گانے والی، اور یہ ہیپی نیو ایئر منانے والے، اور یہ چراغا کر کے جھنڈیاں لگا کے، اور یہ نہیں محبت. محبت تو یہ ہے جس کسی سے بھی پوچھو گے کیوں آئے ہو، اللہ اور اللہ کے نبی کی بات کو سننے کے لیے آئے ہیں. کتنی عظیم بات ہے.